الان انكسر ظهري يا اخي وقلت حيلتي. زائرین، یہ وہ مقام، یہ وہ جگہ کہ جہاں مولا ابو الفضل العباس علیہ السلام کا داہنا ہاتھ رائٹ ہینڈ قلم ہوا، یہ وہ جگہ کہ جہاں مولا ابو الفضل العباس علیہ السلام کا داہنا بازو قلم ہوا تھا. یاد کریں وہ وقت کہ جب مولا ابو الفضل العباس علیہ السلام ہاتھوں کو جوڑے ہوئے آئے ہیں فرزند رسول کی بارگاہ میں اور فرمایا ہے یا سیدی قد ضاق صدری، اے میرے آقا عباس کا سینہ تنگی محسوس کر رہا ہے، غلام کو مرنے کی اجازت دے دیجئے. تو مولا امام حسین علیہ السلام نے یہی فرمایا تھا، اے میرے بھیا عباس تم تو میرے لشکر کے علم بردار ہو. کہا آقا وہ لشکر کہاں رہا؟ کہ جس کی عباس علم برداری کرے گا. کہا بھیا اگر جانا ہی چاہتے ہو تو بچوں کے لیے پانی کی سبیل کر دو. عباس نے مشک و علم کو لیا، فرات کا رخ کیا، علی کے شیر نے فرات کے اوپر قبضہ کیا، مشک سکینہ کو پانی سے بھرا. اب عباس کی کوشش یہ ہے کہ کسی طرح سے قیام حسینی تک پانی پہنچ جائے، اطفال حسینی پیاسے نہ رہیں. تیزی کے ساتھ علی کا شیر خیمہ گاہ کی طرف بڑھ رہا ہے. جب اس مقام پہ پہنچے تو ایک ظالم نے چھپ کے ایسا وار کیا کہ عباس کا داہنا بازو قلم ہو گیا. مشک و علم کو بائیں ہاتھ سے تھاما اور تیزی کے ساتھ عباس خیمہ گاہ کی طرف بڑھ رہے ہیں. یہاں سے کچھ ہی دور کے اوپر وہ مقام ہے، وہ جگہ ہے کہ جہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ وہ جگہ ایک ظالم نے چھپ کے ایسا وار کیا کہ عباس کا بایاں بازو بھی قلم ہو گیا، علی کا شیر مشک سکینہ کے اوپر چھا گیا، سینے سے مشک کو دبا لیا. اب عباس تیزی سے خیمہ گاہ کی طرف بڑھ رہے ہیں کہ حرملہ نے وہ تیر چلایا کہ مشک سکینہ میں بے وست ہو گیا، پانی بہ گیا، غازی کی امید ٹوٹ گئی، سر کو جھکا دیا. ایک ظالم نے ایسا گرد لگایا کہ عباس کا سر شگافتہ ہو گیا. آواز دی السلام علیکم یا ابا عبداللہ، اے آقا عباس کا آخری سلام قبول کرے. جیسے ہی حسین نے عباس کی آواز کو سنا اپنی کمر کو پکڑا، مرثیہ پڑھتے ہوئے چلے. الان انکسر ظہری یا اخی وقلت حیلتی، اے میرے بھیا عباس تیرے مرنے نے حسین کی کمر کو توڑ دیا. اب وہ آنکھیں سکون کے ساتھ سویا کریں گی کہ جو تیری وجہ سے جاگا کرتی تھی، اب وہ آنکھیں جاگا کریں گی کہ جو تیری وجہ سے چین و سکون کی نیند سویا کرتی تھی. وسیعلم الذین ظلموا ایام القلب ینقلبون. زائرین، زیارت کر کے قدم بہ قدم آگے بڑھتے چلے آئے، راستہ تنگ ہے، دوسرے زائرین کے لیے بھی جگہ چھوڑ دیں. بسم اللہ آ جائیے. مسائب کیوں نہیں پڑھتا؟ اس نے ہاتھ جوڑ دی، کہنے لگا بی بی میں تو پڑھتا ہی تیرے عباس کے مسائب ہوں. کہنے جی میرے عباس کی مصیبت نہیں پڑھتا. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین، یا حسین، علی میرا نے کہا اور زیدہ نے کہا، یہ بہن قید ہوئی نایا سدا دیتی سکھ میں دودھ سجے تجھ سے آباد تھا گھر، ہے برنا میرا سر کیا نہیں تجھے کو خبر، اے علمدار وفا اس بہن کو با خدا، تجھ سے ڈھارس کی بڑی دنایا غازی، جب میرا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی دنایا غازی. ہم کو پانی نہ ملے خوشبو تو رہے، تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکی زچ دے، یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا، مجھ پہ ہے تشنا
السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله، أشهد أنك قد جاهدت ونصحت وصبرت حتى أتاك اليقين. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين والحق.